यूरोप के दो ऐसे मुल्क जहां का स्टूडेंट वीज़ा इंतहाई आसान है हासिल करना, जहां पर फीसें इंतहाई कम हैं और बगैर आइल्स के भी आप दाखला ले सकते हैं। उसके साथ साथ 3 CGPA की भी वहां पर पाबंदी नहीं। अगर आपके 60% मार्क्स या उससे ज़्यादा हैं तो फिर भी आप इन दो मुल्कों में जाकर आला तालीम हासिल कर सकते हैं। तो जिन दो मुल्कों की हम बात कर रहे हैं उनके नाम हैं लैटविया और ऑस्ट्रिया। अगर हम लैटविया की और ऑस्ट्रिया की बात करें स्टूडेंट वीज़ा के हवाले से, तो स्टूडेंट वीज़ा की रेशो इंतहाई ज़्यादा है और ये सही मौका है लैटविया और ऑस्ट्रिया में जाकर दाखला लेने का, पढ़ने का, साथ साथ काम करने का। अगर हम फीसों की बात करें कि आपका कितने अखराजात जो हैं वो इन दो मुल्कों में आते हैं, तो सबसे पहले आपने अपनी यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करके उनकी एडमिशन फ़ी चेक कर लेनी है कि एप्लीकेशन फ़ीस कितनी है। वो ज़्यादा से ज़्यादा 150 से 200 यूरो तक तकरीबन जितनी भी पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ हैं, क्योंकि जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं वो बहुत कॉस्टली हैं, तो पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी में बाआसानी दाखला मिल सकता है। एप्लीकेशन फ़ीस 150 से 200 यूरोज़ है इन दोनों मुल्कों के अंदर, जबकि सालाना फ़ीस की अगर बात की जाए तो वो 2400-2500 यूरो से लेकर 4000 यूरो तक है। उसमें यह देखना पड़ता है कि आप किस प्रोग्राम के लिए दाखला लेने जा रहे हैं। अगर तो आप सोशल साइंसेज और मैनेजमेंट साइंसेज से ताल्लुक़ रखते हैं तो आपकी फ़ीस तकरीबन पाकिस्तानी 5.5 से 6.5 लाख के दरमियान सालाना होगी। उसके साथ साथ जो ग्रेजुएट के प्रोग्राम हैं, जो अगर आप बैचलर्स के लिए वहाँ पर जा रहे हैं तो आपको 20 घंटे टाइम करने की कानूनी तौर पर इजाज़त होती है और वहाँ का रेट, जो जॉब का रेट है, वो 14 से 15 यूरो है लीगल लोगों के लिए। और आप चूँकि लीगल हैसियत में काम कर रहे होंगे तो आप बाआसानी तकरीबन 300 यूरोज़ एक हफ्ते के अंदर वहाँ पर कमा सकते हैं। तो अगर महीने की बात की जाए तो तकरीबन 1200 यूरोज़ वहाँ पर आप बाआसानी बैचलर्स के स्टूडेंट होते हुए कमा सकते हैं। ग्रेजुएट प्रोग्राम यानी मास्टर्स प्रोग्राम और PhD प्रोग्राम के अंदर अगर आप एनरोल्ड हैं तो आपको 40 घंटे की परमिशन दी जाती है कि आप 40 घंटे वहाँ पर हर हफ्ते में काम कर सकें। वहाँ का लिविंग एक्सपेंस इंतहाई कम है, दोनों इंतहाई सस्ते मुल्क हैं। तकरीबन 100 से 110 यूरो में आपको इंटरनेशनल हॉस्टल के अंदर स्पेस मिल जाती है, जो यूनिवर्सिटी आपको प्रोवाइड करती है। उसके साथ साथ आपके जो मंथली ग्रॉसरी के एक्सपेंसेस हैं वो 300-350 यूरो से ज़्यादा नहीं हैं और बाकी तमाम जितने स्टूडेंट एक्सपेंसेस हैं वो अगर मिला लिए जाएं तो किसी सूरत 600 से 700 यूरो से ऊपर आपके एक्सपेंसेस नहीं होते। तो आपकी फ़ी जो सोशल साइंसेज और मैनेजमेंट साइंसेज के लोग हैं उनके लिए 2400 से 3000 यूरो तक फीस है, और जो नेचुरल साइंसेज हैं या MBBS है या BDS है या एग्रीकल्चर है या इंजीनियरिंग है, इनके लिए फ़ी जो है वो सालाना 4000 से 4500 यूरो तक है। अब आपने सबसे पहले अपने प्रोग्राम को आइडेंटिफाई करना है कि आपने किस प्रोग्राम के अंदर एडमिशन लेना है। उसके बाद आपने ये देखना है कि लैटविया और ऑस्ट्रिया के अंदर कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ आपके डिसिप्लिन के अंदर आपका तयशुदा जो प्रोग्राम है उसके अंदर एडमिशन ऑफर कर रही हैं। तकरीबन तमाम यूनिवर्सिटीज़ के अंदर तमाम ही जो डिसिप्लिन्स हैं वो आजकल एडमिशन्स हो रहे हैं और ये सही वक्त है अपने मुस्तकबिल को महफूज करने का। तो जब आपने यूनिवर्सिटी आइडेंटिफाई कर ली उसके बाद आपने सिंपली अपनी जो आपके पर्टिकुलर्स हैं, आपकी पर्सनल डिटेल्स, आपकी एजुकेशन डिटेल्स वो आपने एंटर करनी है। आपको बताते चले ना तो किसी GRE की रिक्वायरमेंट है ना ही आइल्स की रिक्वायरमेंट है। आइल्स की जगह अगर आपकी प्रीवियस स्टडी का जो मोड ऑफ टीचिंग था वो इंग्लिश था, यानी आपने BS यहाँ पर किया है किसी सब्जेक्ट में, फॉर एग्जांपल साइकोलॉजी, इकोनॉमिक्स, मैथ कम्युनिकेशन, व्हाटएवर,
اور وہ آپ نے انگلش میڈیم کے تحت کیا ہے، اور پاکستان میں زیادہ تر جو پروگرامز ہیں وہ ظاہر ہے انگلش لینگویج کے اندر ہی ہوتے ہیں، تو آپ نے یونیورسٹی سے صرف ایک لیٹر حاصل کرنا ہے کہ آپ کا موڈ آف لرننگ جو تھا اور یونیورسٹی کا موڈ آف ٹیچنگ انگلش تھا، اس کی بیس کے اوپر آپ کو ایڈمیشن مل جاتا ہے۔ سی جی پی اے کی ریکوائرمنٹ 3 نہیں ہے، یہ تقریباً 2.75 بنتی ہے لیٹویا اور آسٹریا کے لیے۔ تو اگر آپ کا سی جی پی اے 3 سے کم بھی ہے تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، بلکہ آپ ان 2 ملکوں کے اندر بغیر کسی ایشو کے آپ ایڈمیشن سیکیور کر سکتے ہیں۔ فارم فلنگ کے بعد جب آپ کو یونیورسٹی کی طرف سے لیٹر آ جاتا ہے تو آپ نے سب سے پہلے ان کی فی پے کرنی ہے۔ یہ فی ریفنڈیبل ہوتی ہے، خدا نخواستہ اگر آپ کا ویزا نہیں لگتا، جس کے امکانات انتہائی کم ہیں کیونکہ شنجن کنٹریز کے اندر یہ دونوں ملک اسٹڈی ویزا کی ان کی ریشو تقریباً 98% ہے، تو آپ آسانی سے ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو ویزا نہیں ملا تو آپ کو وہ ساری فیس جو یونیورسٹی لیتی ہے وہ ریفنڈ ہو جاتی ہے۔ اس کے ساتھ وہ سٹارٹ میں 500 اسٹوڈنٹ فی جو ایک ڈپازٹ فی ہوتی ہے وہ بھی چارج کرتے ہیں 500 یوروز کی، وہ بھی آپ کو ویزا نہ لگنے کی صورت میں واپس ہو جاتی ہے۔ اپلائی کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک اور ڈاکومنٹ یعنی بینک سٹیٹمنٹ کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ انتہائی ضروری ہے، اور اس کے لیے کوئی لمبی چوڑی بینک سٹیٹمنٹ کی ضرورت بھی نہیں، یعنی 30 لاکھ 40 لاکھ 50 لاکھ 70 لاکھ کی آپ کو بینک سٹیٹمنٹ کی ضرورت قطعاً نہیں ہے۔ آپ کو اس کے لیے صرف 16 سے 18 لاکھ کی بینک سٹیٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے۔ آپ کے جو بھی گارڈین ہیں، فادر ہیں، اگر آپ سیلف سپورٹنگ ہے تو آپ اپنی سٹیٹمنٹ لگاتے ہیں، اگر گارڈین ہیں اور کوئی آپ کو سپانسر آپ کے پیرنٹس میں سے کر رہا ہے تو ان کی بینک سٹیٹمنٹ ساتھ لگتی ہے۔ اب یہاں پر ایک اور انتہائی اہم بات کہ یہ ویزا آپ کو الاؤ کرتا ہے کہ آپ شنجن کے کسی بھی ملک میں آزادانہ گھوم سکیں، اور پہلے سیمیسٹر کے بعد راسمس موبیلٹی پروگرام کے تحت آپ کو اسکالرشپ بھی مل سکتی ہے۔ اس اسکالرشپ کی جو منتھلی سٹائپنڈ ہے وہ 1200 سے 1500 یورو تک ہوتا ہے۔ گریجویشن کے اندر آپ ہیں، انڈر گریڈ پروگرام میں ہیں، بی ایس میں، تو آپ کو تقریباً 1100-1200 یوروز ملیں گے، اور اگر آپ اس سے اوپر ہیں گریجویٹ پروگرام میں ماسٹرز اور پی ایچ ڈی میں تو تقریباً 1500 یوروز آپ کو منتھلی سٹائپنڈ مل جاتا ہے پہلا سیمیسٹر کمپلیٹ کرنے کے بعد۔ اس کے ساتھ ساتھ اب آپ نے جب ڈاکومنٹس ریڈی کر لیے، آپ کو انویٹیشن آ گیا، آپ نے اپنے تمام ایجوکیشنل ڈاکومنٹس جو ہیں وہ اس کے ساتھ لگانے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بینک سٹیٹمنٹ بھی آپ نے لگا دینی ہے۔ اب اس پروگرام کے اندر ایک اور انتہائی اہم بات ہے، اگر آپ پچھلے 4-5 سال سے کسی وجہ سے بریک ہے آپ کی سٹڈی میں تو وہ بھی ایکسیپٹڈ ہے لیٹویا اور آسٹریا کے لیے، یعنی آپ کا سٹڈی گیپ اگر انٹرمیڈیٹ اور آگے جو آپ اب حاصل کرنا چاہ رہے ہیں تعلیم، اگر 6 سال سے کم عرصہ ہوا ہے تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں انڈر گریڈ میں۔ اگر آپ آلریڈی بیچلرز ڈگری رکھتے ہیں اور ایم فل ماسٹرز کے لیے ایم ایس کے لیے جانا چاہ رہے ہیں اور 6 سال ہو گئے ہیں آپ کو، تو 6 سال سے کم عرصہ یعنی 5 سال 11 مہینے بھی اگر ہو تو آپ ایلیجیبل ہیں، آپ کا یہ سٹڈی گیپ ایکسیپٹڈ ہے۔ جب آپ نے یہ سب ڈاکومنٹس ریڈی کر لیے تو آپ نے یہ سبمٹ کروانے ہوتے ہیں امبیسی کے اندر۔ اب 2 امبیسیز اس میں ورک کر رہی ہیں جہاں پر آپ نے ڈاکومنٹ سبمٹ کروانے ہیں، ایک ازبکستان میں تاشکند امبیسی جو لیٹویا کی ہے، اور دوسری اب باکو میں بھی آذربائیجان میں بھی اوپن ہو گئی ہے۔ آپ کو 6 سے 7 دن وہاں پر رہنا پڑتا ہے، آپ کو ویزا مل جاتا ہے اور آپ وہاں سے ہی سیدھا آپ فلائی کر جاتے ہیں لیٹویا یا آسٹریا کے اندر۔ اب وہاں کے فوائد مزید کیا ہیں وہاں پر تعلیم حاصل کرنے کے؟ تو سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ جیسے ہی آپ کا سٹڈی پیریڈ کمپلیٹ ہوتا ہے تو آپ کو واپس آنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ کو ورکنگ رائٹس مل جاتے ہیں، اور آپ کو ریزیڈنٹ پرمٹ جو ہے وہ اسٹوڈنٹ ویزا کے ساتھ ہی مل جاتا ہے۔ اور آپ جب اپنی کوالیفیکیشن کمپلیٹ کرتے ہیں اور وہاں کی ہی کوالیفیکیشن ہوتی ہے
تو آپ کو جتنے بھی شنجن کنٹریز ہیں اس کے اندر جاب حاصل کرنے میں یہ انتہائی معاون ثابت ہوتا ہے اور انتہائی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ تو آپ کا اگر سی جی پی اے 3 سے کم ہے، آئلٹس نہیں ہے، اور کم پیسوں کے اندر آپ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ان 2 ملکوں کا رخ کیجئے۔ اور اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے تو آپ کمنٹ میں کویسچن کیجئے، ہم آپ کو کمپلیٹ انفارمیشن، اگر آپ کی کوئی کیوریز ہیں تو اس کے اوپر آپ کو تمام جوابات فراہم کریں گے۔ تو دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام چلو باہر، اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کیجئے تاکہ یہ معلومات زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکیں۔